खुदावंद आप सबको सलामत रखे। अजीज़ों, आज हम खुदावंद को एक कॉर्नर स्टोन के तौर पर देखेंगे, जो कि एक मीडिएटर और दरमियानी होता है। पहला पतरस 2 बाब 7वीं आयत में पतरस कहता है, बस तुम ईमान लाने वालों के लिए तो वो कीमती है, मगर ईमान ना लाने वालों के लिए जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द कर दिया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। अजीज़ों, आज हम ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर गौर करने जा रहे हैं। वर्ष 6 के अंदर, इसके अंदर पहला पतरस 2 बाब की 6ठी आयत में लिखा है, ये प्रोफेसी है, ये पेशन गोई है। देखो, मैं सयून में कोने के सिरे का चुना हुआ और कीमती पत्थर रखता हूँ, जो उस पर ईमान लाएगा हरगिज शर्मिंदा ना होगा। पत्थर पर ईमान लाना और जिंदा पत्थर, क्या ये बुत परस्ती है? नहीं, खुदावंद यीशु मसीह वो कॉर्नर स्टोन है, वो मीडिएटर है, दरमियानी है, जो कि बहुत ही कीमती है, जिसकी ज़िंदगी ज़बरदस्त है। वो रॉक ऑफ एजिस है, चट्टान है, जो कि 40 साल तक बियाबान में कौम इज़राइल के साथ चलती रही, और उस चट्टान को तोड़ा गया, उसमें से पानी निकला, और वो उसी पानी को 40 साल तक बियाबान में पीते रहे और जिंदा रहे। सलीब पर वही चट्टान टूटी। खुदावंद यीशु मसीह वो चट्टान थी जो कि सलीब पे तोड़ी गई, और जब वो तोड़ी गई तो चट्टानें तड़प गईं, कब्रें खुल गईं, भूचाल आया और जलजला आया और सारी चट्टानें हिल गईं और तड़प गई। बाइबल में मसीह पतरस को कहता है, लोग इब्ने आदम के बारे में क्या कहते हैं? पतरस ने कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। मसीह ने कहा, पतरस, ये बात खून और गोश्त की तरफ से नहीं है, बल्कि ये रूह के अंदर, तेरे अंदर डाली गई है। तू पत्थर है, पेतरौस है, और मैं इस तेरे इकरार के ऊपर कि तूने कहा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, मैं इस पे कलीसिया कायम करूँगा। यानी ये स्टोन्स का जिक्र हो रहा है। बाइबल में पत्थरों का जिक्र बहुत आया, क्योंकि यहाँ पे लिखा है, जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द कर दिया वही कोने का सिरे का पत्थर हो गया। देखिए, जब मेहमार जो मिस्त्री होते हैं पत्थर लगाते हैं चौखटों के बीच में, तो चकोर पत्थर बिल्कुल सही होता है, वो लगाते हैं। अगर ज़रा सा भी टूटा हुआ होता है तो वो छत के अंदर होल हो जाएगा और वो जो है पत्थर गलत हो जाता है। लेकिन वो टूटा हुआ पत्थर कॉर्नर के अंदर फिट हो जाता है, और वो कॉर्नर में फिट होने के बाद इस दीवार को उस दीवार से जोड़ता है और वहाँ पर वो समा जाता है। तो यहाँ पर पत्थरों का जिक्र है। मैं बताता हूँ, बाइबल के अंदर 10 कमांडमेंट भी जो थी 2 पत्थरों पर लिखी गई, स्लैब पर लिखी गई। खुदा की उंगली से 10 हुक्म लिखे गए और पत्थर का 2 पत्थरों का जिक्र है। सैमुएल नबी ने भी एक जगह जाकर पत्थर गाड़ा और कहा, अब्ने अज़र, यानी यहाँ तक खुदा ने हमारी मदद करी। याकूब भी पत्थर पर सिर रख के सो गया, और वो देखता है एक सीढ़ी जो नीचे से ऊपर जा रही है, और उस पर फरिश्ते चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं। यहाँ पे भी पत्थर का जिक्र हो रहा है। सीढ़ी देखता है, और वो मसीह थी वो सीढ़ी जो कि यानी कलाम के अंदर देखते हैं। हिजकिय्याह नबी कहता है, वो तुम्हारे पत्थर दिल को निकाल फेंकेगा और तुम्हें गोश्तीन दिल दूंगा। पत्थर दिल जो है ऐसे ही है कि जैसे बीज बोने वाला निकला, उसने दाने फैलाए,
کچھ جھاڑی میں گر گئے، جھاڑیوں نے دبا دیا، کچھ سڑک کے کنارے گرے، پرندوں نے چن لیا، کچھ چٹانوں پہ گرے، جڑ پکڑی، لیکن اس کے بعد پتھر پہ تھے تو وہ جل گئے۔ تو کلام کے اندر ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ چٹان کے اوپر خدا نے کہا ہے کہ میں تمہارا پتھر دل نکال پھینکوں گا اور تمہیں گوشتین دل دوں گا، تاکہ تمہارا دل سخت نہ ہو اور ہر طرح سے ہر بات کو قبول کریں۔ یعنی باقی دانے اچھی جگہ پہ زمین پہ ڈالے گئے اور وہ جڑ پکڑے۔ تو یہ کلام ہمیں بتاتا ہے کہ کس طریقے سے یہ پتھر دل اور گوشتین دل کا ذکر پایا جاتا ہے کہ پتھر دل جو ہے وہ اس کلام کو قبول نہیں کرتی۔ بائبل کے اندر ہم پڑھتے ہیں اور گاتے بھی ہیں، چٹان پر بدھیمان نے بنایا اپنا گھر۔ زبردست بارش آئی، مسیح تصویر کہتا ہے اور بتاتا ہے پیرابل، اور ایک نے بالو پہ بنایا، لیکن جب بارش ہوئی تو چٹان والا گھر جو تھا وہ ٹکا رہا، کیونکہ وہ بنیاد پتھر پہ تھی، اور بالو پہ بنا ہوا گھر جو ہے گر جاتا ہے۔ تو چٹان کا ذکر جو ہے بائبل میں اس پر بھی لکھا ہوا ہے۔ صلیب پر جب چٹان ٹوٹی، یعنی مسیح نے دم توڑا، تو میں نے بتایا ہے کہ چٹانیں تڑک گئیں، بھوچال آیا، قبریں کھل گئیں، اور وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہوشنا ہوشنا، ابن داؤد پام سنڈے کے دن وہ کہہ رہے تھے مبارک ہے وہ بادشاہ جو خدا کی طرف سے آتا ہے۔ فقیہ فریسیوں نے کہا انہیں چپ کرا ہے، کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا اگر یہ چپ رہے تو پتھر چلا اٹھیں گے۔ حقیقت میں جو پتھر دل انسان ہیں دنیا کے اندر، بت پرست ہیں، آج وہ چلا چلا کے کہہ رہے ہیں خداوند یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا ہے، اور اس نے ہماری زندگی کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ اسرائیل قوم چپ ہے، لیکن دنیا کے اندر مسیحی لوگ چلا چلا کر کہہ رہے ہیں، جو کہ اسرائیلی قوم نہیں، زندہ خدا کے ماننے والے نہیں، بت پرست لوگ چلا چلا کے کہہ رہے ہیں وہ زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ تو یہ عزیزو، یہی بات ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کارنر سٹون دو دیواروں کو جوڑتا ہے، میڈییٹر کا کام کرتا ہے۔ مسیح جو تھا دونوں طرف کا تھا، درمیانی جو ہوتا ہے دونوں طرف کا ہوتا ہے۔ اگر فرض کیجئے کہ کسی کا جھگڑا ہمارے سے ہو گیا ہے، تو اگر کوئی میڈییٹر آیا ہے تو وہ مجھے بھی جاننا چاہیے اور دوسری پارٹی کو بھی جاننا چاہیے، تبھی دونوں کو ملا سکتا ہے۔ تو مسیح جو تھا، دنیا نے گناہ ہوا تو گناہ کے سے خدا سے الگ ہو گئے، خدا نے باغ عدن سے نکال دیا، اور وہیں باغ عدن سے لے جانے کے لیے خدا آسمان سے زمین پہ آتا ہے۔ وہ خدا بھی تھا اور انسان بھی تھا، انسان کو خدا سے ملا دیتا ہے، دونوں طرف کا ہوتا ہے۔ وہ ہیکل کا پردہ تھا، ایک طرف انسان، دوسری طرف کا اس کا رخ خدا کا، پاک جگہ کا، اور وہ خدا کا وہ ہیکل کا پردہ جو مسیح تھا، جو کہ توڑا گیا، صلیب کے اوپر قربان ہوا تاکہ آسمان اور زمین کو ملا دے۔ خود آسمان اور زمین کے بیچ میں لٹکا ہوا ہے تاکہ زمین اور آسمان کو ملا دے۔ وہ ہمارا ایسا درمیانی ہے، ریجیکٹڈ جو ہے، اسے ریجیکٹ کر دیا، سب نے اسے تچھ ڈانا۔ مصریوں کے ذریعے سے وہ کارنر میں لگ گیا، دو دیواروں کو جوڑنے کے لیے جیزس نے ہر طرح سے ڈائریکٹ طور پر انسان کو بچا لیا، اور وہ پھٹ گیا۔ عزیزو، دنیا میں کوئی بھی نجات دینے کے لیے قربان نہیں ہوا، نہ ہونا چاہتا تھا، کوئی ریجیکٹ نہیں ہونا چاہتا تھا۔ باپ نے اسے چھوڑ دیا، سب نے ریجیکٹ کیا، لعنت بھیجی، لیکن مسیح ہمیں خدا سے ملانے کے لیے تمام بے عزتی سے رہا، چھوڑا گیا، لیکن اس نے ہمیں نہیں چھوڑا تاکہ ہمیں خدا سے ملا دے۔ ایسا درمیانی جو انسان میں ہو، خدا بھی، تاکہ انسان کو پیراڈائز پہنچا دے۔
جہاں سے آدم نکالا گیا تھا۔ کاش خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اس کارنر سٹون کو جو درمیانی ہے اس کو اپنی زندگی میں اپنائیں اور اس سے جڑ جائیں۔ آئیے دعا کریں۔ پیارے خداوند، اس زندہ کلام کو اپنے لیے قبول کر تاکہ جو بھی اسے سنتا ہے وہ نجات پائے اور ہمیشہ کی زندگی سے جڑ جائے۔ تیرے ہی مقدس نام میں یہ مانگتے ہیں، آمین۔